अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सरदार साहब कैसे हैं? अल्लाह का करम ठीक। जुडिशरी तो माइंड करती है सरदार कहने से आप माइंड तो नहीं। सरदार साहब कैसी चल रही है कंपेन? अल्लाह का करम बहुत अच्छी चल रही है माशाअल्लाह। लोगों में बहुत ज़्यादा जोश जज्बा है और लोग 8 तारीख के लिए मुंतज़िर हैं, 8 फरवरी के लिए इंशाअल्लाह। हमेशा से आपको देखा कि आप अगर वो लॉयर्स की भी कर रहे हो या अपनी भी कंपेन्स कर रहे हो तो बहुत एक्टिव होते हैं माशाल्लाह। खान साहब जेल में हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है, क्या कहेंगे इस बारे में? देखें, जितना जुल्म इन्होंने करना था वो कर लिया। लोगों में अब जिद आ गई है। लोग कहते हैं कि अगर आप समझते हैं इस तरीके से आप इमरान खान को हमारे दिलों से निकाल सकते हैं तो फिर ये आपकी गलतफहमी है। सो इसलिए लोगों की भी अब जिद बन चुकी है और लोगों के अंदर एक लावा उबल रहा है और ये 8 फरवरी को आपको नज़र आएगा। एक तो है ना कि लोगों के दिलों में इमरान खान के लिए मोहब्बत जो वालिहाना तौर पर है, और दूसरा है बुग़्ज़ मुआविया, यानी हुब्बे अली तो हो गया ना, बुग़्ज़ मुआविया ये है कि जितना ये जुल्म करते हैं लोगों की उतनी नफ़रत इनके खिलाफ बढ़ती जा रही है। लोगों का गम और गुस्सा जो है, गैज़ और गज़ब जो है, वो इस नहज पर अब आ गया है कि वो समझते हैं कि ये जुल्म हो रहा है खान के साथ। और खान को इन्होंने खुद सियासी शहीद बना दिया है और जितना ये जुल्म करते हैं ना उतना ही लोगों के अंदर रिपल्शन क्रिएट होती है। अब एक पे आपने सज़ा करवा दी, वो बुलडोज करके जेल में ट्रायल करते हुए। साइफर का केस क्या था? साइफर का केस की ममासलत आप उसी भुट्टो के केस से दे सकते हैं। जब हेनरी किसिंगर ने कहा था कि तुम एटम बम बनाना बंद कर दो वरना तुम्हें इबरत का निशान बना देंगे, हमने तो अमेरिका और हेनरी किसिंगर को तो कुछ ना कहा। ये जो ज़ियाउल हक है, उसने जनरल ज़ियाउल हक ने मौलवी मुश्ताक के साथ मिलकर और भुट्टो को फांसी देकर और लहद में उतार दिया। और अब हम इमरान खान के पीछे पड़े हुए हैं, जो एक पाकिस्तान के अवाम की जो दिलों की धड़कन है, अब उसके पीछे पड़े हुए हैं। और उसका भी कसूर क्या था? उसने भी तो यही कहा था ना कि अमेरिका ने जब इनसे अड्डे मांगे थे, बेसिस मांगी थी, तो अमेरिका को उसने एब्सोल्युटली नॉट कहा। और इस पर डोनाल्ड लू ने कहा कि हमारे एम्बेसडर असद मजीद को कि अगर आप इमरान खान को अदम एतमाद के ज़रिए चलता करेंगे तो अमेरिका आपको माफ़ कर देगा, वरना आपको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे। तो ये वही धमकी थी। और भुट्टो ने भी वो राजा बाजार में साइफर को लहराया था कि ये कह रहे हैं इमरान खान ने अगर ऐसा किया तो इसने कौम की गैरत और हमीयत को जगाया और बताया कि ये हो रहा है। इसमें मुझे बताएं कि किस दुश्मन मुल्क के हाथ में कोई इसने अपनी बेसिस जो है वो इंकशाफ कर दिया था या कौन सा ख़तरे में पड़ गया था? तो ये जुल्म है, मैं समझता हूँ। इससे ज़्यादा और क्या जुल्म हो सकता है कि आपने उसमें 10 साल कर दी। फिर तोशे खाने में आपने जो जिस भोंडे तरीके से इमरान खान को सज़ा की, वकील को जो है आपने 12 बजे का टाइम दिया, 9:15 साढ़े 9 बजे आपने सज़ा करके परे मारा। ना वकील रखने दिया, उसे करने दिया, ना आपने सफाई का मौका दिया, ना 342 का बयान लिखा, बुलडोज कर दी। और फिर आखिरी जो केस था जो इद्दत वाला था, वो तो इतना बेहयाई और शर्मनाक और ढिठाई का जो अलामत है कि दुनिया में बदनामी हो रही है। क्या आप को देखिए, या मानिका को पता था या जो है बीवी को, बुशरा बीवी को पता था कब तलाक हुई है, कब इद्दत हुई? जब बुशरा बीवी कह रही हैं और फिर 57 साल की उम्र में उनकी जो है ये दूसरा निकाह हो रहा है, कोई ऐसी बात नहीं है। और 5 महीने के बाद अब जो है मानिका साहब को ख्याल आता है, 5 महीने तक तो वो कहते रहे, उसकी सफाइयाँ देते रहे और उसकी नेकी का और पाक दामनी का बुशरा बीबी की अपनी साबका ज़ौजा की कस्में खाते रहे 2018 में टेलीविज़न पर आकर। और जब उन्हें जो है गिरफ्तार किया जाता है और 2 महीने उनको जो है पाबंद सलासल रखा जाता है और उसके बाद उनकी जो है ट्यूनिंग करके उनको सॉफ्टवेयर अपडेट करके और फिर इस तरह की, तो शर्म आनी चाहिए ऐसे केसेस करते हुए। दुनिया में बदनामी हो रही और लोगों ने अब जिद बना ली है कि उन्होंने कहा अच्छा
اگر آپ ایسے ظلم کرتے ہو تو ہم آپ کو دکھائیں گے 8 فروری کو کہ آپ اس طرح سے ہم سے چھینتے ہو یا ہم اپنا جو ہے حق مسلم کرواتے ہیں ووٹ کو دے کر. خواجہ صاحب یہ جو اتنے آپ نے کیسز کے بارے میں بتایا اس میں بہت سارے لوپ ہولز ہیں، کیا دیکھتے ہیں ان کیسز کو آگے کیسے پرسو کیا جائے گا؟ خان صاحب اس کو کس طرح لے کر جائیں گے؟ کون سی لیگل ٹیم اس چیز کو کرے گی آگے؟ میں ہی کروں گا انشاءاللہ، اور میرے ساتھی جو دوسرے وکلاء ہوں گے وہ بھی ہمارے ساتھ چلیں گے. اور ہم نے اپیلوں میں یہ پہلے ہی آپ دیکھ لیں گے جتنی تیزی سے سزائیں ہوئی ہیں اتنی ہی تیزی کے ساتھ ان کی بریت ہوگی. اور یہ ذرا 8 فروری گزر لینے دیں، آپ کو نظر آئے گا کہ کس طرح سے بریت ہوتی ہے اور باعزت بری ہوں گے. ایک کیس بھی اس لائق نہیں ہے کہ اس کی سزا بحال رکھی جائے. سو اپیل میں یہ بالکل اڑ جائیں گی سزائیں. خواجہ صاحب 2018 اور اب کے الیکشن، آپ کو لگتا نہیں کہ کہانی سیم ہے، سچویشن سیم ہے لیکن کریکٹرز ڈفرینٹ ہیں؟ نہیں، کہانی بھی سیم نہیں ہے. البتہ 2018 میں جو آروز کا الیکشن کہا گیا یا RTS بند ہوا یا جو بھی یہ باتیں ہوئی جس طرح سے نواز شریف کو، لیکن نواز شریف کو، شریف فیملی کو تو انہوں نے دھرتی ماں کو بہت لوٹا ہے. اور وہ جو مقدمات تھے جن میں اب آ کے ذلت سبحانی کو چوتھی مرتبہ تاج پوشی کے لیے لایا جا رہا ہے، وہ تو بالکل 100% ہی سچے کیس ہیں. وہ 6 آف شور کمپنیز جو نیلسن نیسکول وغیرہ بنائی گئی، وہ پاناما لیک میں جن چیزوں کا انکشاف کیا گیا، اور پھر جس طرح سے ہائیڈ پارک کے فلیٹس خریدے گئے، جس طرح سے یہاں سے منی لانڈرنگ کی گئی. وہ اسحاق ڈار ان کے سمدی کا، میں اٹارنی جنرل پاکستان تھا، وہ اقبال جرم کا بیان بھی میرے سامنے موجود ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ قاضی فیملی کے اکاؤنٹس میں ہم نے کیسے جو ہے شریف فیملی کے جو یہاں سے منی لانڈر کر کے ہم نے اکاؤنٹس کو وہاں ان کے اکاؤنٹس میں جو ہے رکھا، اور پھر اس کو جو ہے لیئرنگ کرتے ہوئے اس کو جو ہے پھر ہم نے جو چیزیں خریدی حدیبیہ پیپر مل بنائی. اور پھر ابھی تو 1 ہائیڈ پارک جو ہے وہ حسن نواز نے جو ہے 50 ارب روپے میں ملک ریاض کے پاس بیچا. یہ تمام چیزیں ایسی مضبوط ہیں کہ ان سے تو بچ ہی نہیں سکتے تھے یہ، اور سزائیں بھی صحیح ہوئی تھی. لیکن جب لنڈن پلان بنتا ہے اور ماشاءاللہ ایکسٹینشن لینی مقصود ہوتی ہے تو وہاں نواز شریف کے ساتھ جو ہے ڈیل ہوتی ہے، اور اس کا جو ہے لیول پلینگ فیلڈ. یہ نتیجہ ہے کہ ان کو کہا گیا کہ پہلے آپ عمران خان کو نکالیں، اور پھر نکالنے کے بعد عمران خان کو آپ اسی طرح اندر کریں جس طرح نواز شریف ہوئے تھے. اور پھر اس کے بعد جو ہے پارٹی کو جو ہے اس کو تتر شرازہ بکھیرے پارٹی کو وہ جو کیا گیا. پھر مریم بی بی کا جو ہے کہ جی میں وہاں اڈیالہ جیل کی صفائیاں کرتی رہی ہوں تو بشرا کو اندر کروایا، بشرا بی بی کو. تو یہ سارا لنڈن ڈیل کا ایک پلاننگ تھی، اور یہ جتنا بھی آرکیسٹرڈ قسم کی یہ جو سزائیں تھیں یہ اسی کا. عمران خان نے خود مجھے بتایا جیل میں، اور اس کو پتا تھا کہ یہ کچھ یہ کرنے جا رہے ہیں اور کرنے والے ہیں. لیکن دیکھیں ایک تو ہوتا ہے کہ انسان ساز باز سازشیں کرتا ہے، دوسرا اوپر اللہ بھی بیٹھا ہوا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو اللہ کو منظور خدا ہوتا ہے. تو آپ دیکھ لیں گے کہ انشاءاللہ 8 فروری کو یہ نواز شریف کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا. اور جب مار پڑے گی نا اسے جو الیکشن میں پڑنے والی ہے، نواز شریف خود ہار رہا ہے ڈاکٹر یاسمین سے، خواجہ آصف جو ہے وہ عثمان ڈار کی ماں سے ہار رہا ہے. اور یہ بری طرح جب یہ پٹیں گے نا تو پھر نواز شریف لندن جاتا ہوا پکارتا چلا جائے گا کہ مجھے کیوں بلایا. آپ دیکھیں گے یہ ایسا ہی ہوگا. اچھا خواجہ صاحب یہ بتائیں کہ آپ اٹارنی جنرل بھی رہے، گورنر پنجاب بھی رہے، آپ اس دور کی سیاست اور آج کی دور کی سیاست میں کیا فرق دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اس دور کی جو سیاست تھی اس میں اتنا کھلا رنگا جو ہے مداخلت نہیں ہوتی تھی، اور اس میں جو اگر پیچھے پس پردہ کچھ ہوتا بھی تھا تو اس کا آشکار اتنا نہیں آشکارا کیا جاتا.
اب تو کھلے ننگوں جو ننگے یعنی ایک آئین کی تضحیق کی جا رہی ہے، عدالتوں کے احکامات کو جو ہے وہ ہوا میں بکھیرا جا رہا ہے، مانا نہیں جا رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ چھٹے سال میں جا رہے ہیں، 5 سال میں اسمبلیاں ختم ہو گئی تو ہم نے پاکستان کو سرزمین بے آئین بنا دیا. اب کھل کے سامنے آتے بھی نہیں، چھپتے بھی نہیں، اور کھل کے سامنے آتے بھی نہیں ہیں. نہ مارشل لا ہے اور نہ جمہوریت ہے. یہ کون سا نظام ہے کہ کیئر ٹیکر جو 90 دن کے لیے ہوتا ہے وہ جو ہے لامتناہی سلسلہ ان کا چلا جا رہا ہے. اور یہ تو بالکل غاصب ہے اس وقت جو ہے حکومتیں، نہ ان کا آئین میں جواز ہے نہ قانون میں جواز ہے. سو یہ بدقسمتی ہمارے ملک پر جو رائج ہوئی ہوئی ہے، اس وقت ایسا نہ تھی. اور پھر اس وقت جو ہے چادر اور چار دیواری کو اس طرح سے پامال نہیں کیا گیا تھا جو اب کیا گیا ہے. اور آپ دیکھیں کہ عورتوں کو اس وقت نہیں تذلیل اور رسوا کیا گیا تھا. اب تو مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بہویں، ان کو بھی اٹھا لے جائے. کوئی بھی شر پسندی سے جو ہے محفوظ نہیں، کوئی بھی شر پسندی. اور پھر ان کی ویڈیوز بنا کے اور پھر بلیک میل کیا گیا، اور پھر ان کے جو ہے لا کے ٹیلی ویژن پر کسی سے لا تعلقی کا اظہار کیا گیا اور کسی چیز کی مذمت کی کروائی گئی. یہ بڑا بھیانک قسم کی ایسی سچویشن ہے جو اس وقت نہیں تھی.